حضور کی آپ جانتے ہیں حقیقی بہن حقیقی بھائی کوئی نہیں, درے یتیم ہے, سینہ صدف میں اکیلا پرورش پانے والا موتی درے یتیم کہلاتا ہے. تو بطن آمنہ کے اندر حضور علیہ السلام اکیلے پرورش پائے اور اللہ کے محبوب علیہ السلام کو درے یتیم کہا جاتا ہے. لیکن جب حضور حضرت حلیمہ سعدیہ سلام اللہ علیہا کے گھر دودھ پینے کے لیے کچھ عرصے کے لیے گئے تو حضرت حلیمہ سعدیہ کی ایک بیٹی تھی جن کا نام شیما یا شیما مختلف کتب سیر میں موجود ہے. وہ حضور کو اپنی گود میں اٹھا کر قبیلہ بنو سعد کے کھلے میدان میں آ جایا کرتی تھی. اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا ہمارے دیہاتوں میں یہ رواج موجود ہے, اب بھی کہیں تو دم توڑ گیا لیکن آج بھی رواج جگہ جگہ موجود ہے کہ شام کے وقت جب عورتیں کھانا پکانے میں مصروف ہوتی ہیں تو بہنیں اپنے بھائی اٹھا کر باہر کھلی جگہ پہ لے آتی ہیں, اور ہر بہن کا مزاج یہ ہے کہ میرے بھائی سے سونا زمانے میں کوئی نہیں. وہ ایک مفکر نے کہا ہے کہ خوبصورتی دیکھنے والے کی آنکھ میں ہوتی ہے. تو ہر بہن کا مزاج ہے, چاہے کالا کلوٹا کیوں نہ اس کا بھائی, اسی لیے چندہ مامو کہا جاتا ہے نا, ہر بہن اپنے بھائی کو چاند کہتی ہے. جب بچیاں اپنے ویر لے کر قبیلہ بنو سعد کے میدان میں آتی تو ہر کوئی کہتی کہ میرے بھائی کا جوڑ نہیں, اگر کسی کی رنگت کالی ہوتی تو وہ نقوش کو معیار حسن قرار دیتی کہ حسن کا تعلق رنگت سے نہیں نقوش سے ہے, میرے بھائی کے نقوش تو دیکھو. اور اگر کسی کا رنگ سفید ہوتا تو وہ کہتی کہ رنگ نہیں تو کچھ نہیں, میرے بھائی کا رنگ بڑا چٹا ہے لہٰذا میرا بھائی بڑا خوبصورت ہے. بحث مباحثہ ہو رہا ہوتا اور کوئی ماننے کو تیار نہ ہوتی کہ میرا بھائی کسی سے کم ہے, اتنے میں حضرت شیما اپنے ویر محمد کو اٹھا کے لے آتی اور جو ہی وہ آتی اور کہتی ہاں میرا بھائی بھی آ گیا تو وہ کہتی نہیں شیما تیرے ویر کا مقابلہ تو نہیں نا. تو کتب میں آتا ہے کہ حضرت شیما کا سر فخر سے بلند ہو جاتا اور پھر حضور کو سینے سے چمٹا لیتی اور دعا دیتی, ربنا ابقلنا محمدا حتی اراہ یافیم و امردا, اے اللہ میرے ویر محمد کو سلامت رکھنا, اس کو شالہ نظر نہ لگے, میرا ویر آج بچوں کا سردار ہے کل میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں کہ جوانوں کی بھی سرداری کرے. حضرت شیخ محقق نے بھی اس واقعہ کو لکھا ہے, کتب سیر میں موجود ہے کہ ایک غزوے میں حضرت شیما کے قبیلے کے ساتھ لڑائی ہوئی, چونکہ ان کی شادی ہو گئی اولاد ہو گئی, جس قبیلے میں حضرت شیما کا نکاح ہوا تھا مدینہ شریف کے دور میں مدنی دور میں حضور کی لڑائی غزوہ اس قبیلے کے ساتھ ہوا, اس قبیلے کے کافی لوگ پکڑے گئے گرفتار ہو گئے کچھ قتل کر دیے گئے. گرفتار شدگان کو چھڑانے کے لیے عرب کے رواج کے مطابق وہ فدیے کی رقم اکٹھی کر رہے تھے کہ چلتے چلتے حضرت شیما کے گھر آئے, انہوں نے پوچھا یہ رقم تم کیوں اکٹھی کر رہے ہو, یہ فنڈ کس لیے اکٹھا کیا جا رہا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ ایک شخص سے ہماری لڑائی ہوئی ہے جو ادعائے نبوت رکھتا ہے, مدینے میں اس کا بسیرا ہے, اتنے ہمارے بندے پکڑے گئے ہیں, ان کو چھڑانا ہے. کہا کیا نام ہے اس کا؟ کہا نام اس کا محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بس آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. کہا اچھا اس نے تمہارے بندے پکڑے؟ کہا ہاں. کہا پھر رقم اکٹھی نہ کرو. کہا کیوں؟ کہا مجھے ساتھ لے چلو. کہا تو کیا کرے گی؟ کہا میں تمہارے بندے چھڑا کے لاؤں گی. کہا تو کیسے چھڑائے گی؟ کہا وہ میرا ویر لگتا ہے, وہ میرا بھائی لگتا ہے, قوم کے سردار ساتھ ہیں. حضرت شیما قوم کے سرداروں کو لے کر حضور کے خیمہ نوری کی طرف بڑھ رہی ہیں. یہ وہ وقت تھا جب ادب کی آیتیں اتر چکی ہیں, صحابہ ننگی تلواروں سے پہرا دے رہے ہیں. حضرت شیما اپنی قوم کے سرداروں کو لے کر اس خیال میں کہ میں اپنے بھائی کے پاس جا رہی ہوں بڑی تیزی سے آگے بڑھنا چاہا, لیکن پہرے داروں نے راستہ روک لیا, تلوار سونپ دی. رک جائے دیہاتی عورت, جانتی نہیں آگے کوچہ رسول ہے, آگے تو بغیر اذن کے جبریل بھی نہیں جا سکتے, تم کون ہو؟ حضرت شیما کو جب روکا گیا تو انہوں نے تلوار کو جھٹک کے پیچھے کرتے ہوئے کہا خلو سبیلی وعلمو انا اخت نبیکم, میری راہیں چھوڑ دو, مجھے جانتے نہیں میں کون ہوں, میں تمہارے نبی کی بہن لگتی ہوں. بس یہ جملے سننے کی دیر تھی کہ تلواریں خم ہو گئیں, آنکھوں پر پلکیں آ گئیں اور صحابہ نے نظریں نیچی کر لیں. حضور علیہ السلام کی ہمشیرہ حضور کے خیمہ نوری میں داخل ہوئیں, آقا کریم نے جب دیکھا تو اٹھ کے استقبال کیا اور پوچھا بہن کدھر آئی ہو؟ عرض کی حضور آپ کے بندوں نے ہمارے لوگ پکڑ لیے ہیں, چھڑانے آئی ہوں. آقا فرمایا بہن تو نے زحمت کیوں گوارا کی, تو پیغام بھیج دیتی میں سارے چھوڑ دیتا. پھر حضور نے کچھ گھوڑے چند جوڑے اور بہت سارا ساز و سامان دیا. جب بھائیوں کے دروازے پر بہن آئے
تو بھائی خالی تو نہیں موڑا کرتے. اور پھر حضور رخصت کرنے کے لیے خود خیمہ پاک سے باہر آئے, صحابہ کی جماعت منتظر تھی. تو مایا صحابہ جب میں قیدی چھوڑا کرتا ہوں تم سے مشاورت کیا کرتا ہوں, آج پہلا موقع ہے میں نے مشورہ بھی نہیں کیا اور قیدی بھی چھوڑ دیے. کہا بندہ نواز جو چاہیں آپ کریں لیکن ارشاد تو کر دیں کہ آپ نے آج مشورہ ضروری کیوں نہیں سمجھا. فرمایا آج میرے دروازے پہ میری بہن آ گئی تھی. تو دنیا کے سامنے عملاً بہن کے وقار کو رکھا. جس معاشرے میں بیٹی کی توقیر نہیں تھی اس معاشرے کو بیٹی کی توقیر سکھائی, بہن کی آبرو نہیں تھی عملاً بہن کی آبرو لوگوں کے سامنے رکھی.